کوئی آپس ہی لڑنے نہیں آئے بھی سرکار نہ ساڈی کوئی لڑائی ہے۔ کسان اتنا 3 مہینے سے چلا رہے ہیں کہ جو کسانوں کے خلاف قانون بنے ہیں آپ واپس لو، اس کے لیے جو کیندر سرکار ہے وہ کوئی بات نہیں کر رہی ہے۔ اسی بہت جانتے رہے، سانو دلی آن کا انہیں مجبور کرتا، ہوں اِسی مجبوری چاہیے جب کوئی سا اتنے فیصلہ نہ ہوا پنجاب اسی آئے نا آپ آک کے بے بسی نو دلی گھیری ہے، جدو سڈے سروں اتوں کی پانی لنگ چلیا پھر اسی دلی گھیری ہے، ہوں اِسی جنہ چر سڈے تین قانون رد نہیں ہوں اِسی دلی چو جاندے نہیں، اتھی بیٹھا گے نہ اِسی گراؤنڈ چ جائیے، سن گراؤنڈ چ بلا رہے نے، اِسی آپ اتھی بیٹھا گے سڑکاں روکاں گے، اِتھی ساڈا روسا ہے جی سڈے یہ قانون رد کر دے، جڑے ہوں مودی نے قانون جیتے اٹھائے نے وہ قانون رد کر دے، اِسی آپ گھروں چلے جاؤں گے، زمین تو ساری تو قبضہ کرنا چاہتا ہے، زمین تو سر تو سارے بچے پالتے ہیں۔ جب بھی سرکار غلط نیتیاں لے کے آتی ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس غلط نیتی کا جو ویرودھ ہے صرف ہریانہ کے اندر ہوگا یا صرف پنجاب کے اندر ہوگا، اس کا ویرودھ پورے دیش کے اندر ہوگا، پوری دنیا کے اندر ہوگا۔ دقت یہی ہے بھی انہیں جڑے قانون لاگو کرے نے یہ اسی رد کرانا چاہنے ہیں، یہ دقت پی ہے سارے بارے سوچن کی، ابھی آپ کا خرچہ آپ چلا رہے ہاں، آپ جتنا چر ہوں سمجھوتا نہیں کرتا اتنا چر رہیں گے، دقت اسنان کرنے کی دقت آ، باتھروم جان کی لیٹرن جان کی دقت آ، اور کوئی دقت نہیں۔ سانو دلی کے لوگ ہریانے کے لوگوں نے اتنا ساتھ دیتا، اسی بہت خوش ہو گئے، پہلے دن سانو ڈر لگتا گولہ باری کرتی سارے بیٹیا تے، ساری جان کٹی گئی، اسی پریشان ہو گیا بیٹھی ہاں، اسی ادھے بیٹے نے مار نال آئی، ہم بارڈر پہ جا رہے ہیں کہاں کسان بھائی بیٹھے ہیں، کہاں ہم بیٹھے ہیں تو کسان بھائی ہماری مدد کری انہوں نے، اب ہم ان سے بات کرنے جا رہے ہیں، اپنی مانگ جو کسان کی مانگ ہے وہی ہماری مانگ ہے، اور ہم بھی کسان کی بیٹی ہیں، کسان کی بہو ہے۔ دلی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں اور ہمارا ایک اسٹوڈنٹوں کا ایک سنگٹھن ہے بھگت سنگھ چھاترکتا منچ، اور ہم لوگ جس دن سے جب سے کسانوں کا کال آیا ہے کہ ہم لوگ دلی کو گھراؤ کریں گے، جو ان کا لمبا سنگھرش ہے 3 مہینے سے وہ لوگ سنگھرش کر رہے ہیں کہ جو کسانوں کے خلاف جو ادھیا دیش آئے ہیں وہ قانون کے روپ میں بدل دیے گئے ہیں، بہت ان ڈیموکریٹک طریقے سے بدلے ہیں، اور ہم لوگ بھی کسانوں مزدوروں کے بچے ہیں، جب ہم لوگ یونیورسٹیز کے اندر پڑھتے ہیں، جب ہمارا آدھار پہ حملہ ہے تو ہم لوگ یونیورسٹیز کے اندر بیٹھے نہیں رہ سکتے ہیں، ہماری راجدھانی ہے نا پنجاب، کوئی باہر نہیں ہے، ہماری راجدھانی ہے، ہم اپنی آواز اٹھانے کے لیے دلی ہی تو آئیں گے، ہے نا، کوئی ان ڈیموکریٹک کام نہیں کر رہے ہیں، اگر یہ لوک تنتر ہے تو ہم لوگ کوئی ان ڈیموکریٹک کام نہیں کر رہے ہیں، ہمارا سمویدھان ہمیں حق دیتا ہے کہ آپ اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں دلی جا کے۔ جی ہمارے کسان بھائی جون مہینے سے لگے ہوئے اتنی تپتی گرمی میں، جب اتنی تپتی گرمی میں انہوں نے سہ لیا تو ہم سردی میں بھی سہ لیں گے، میں مودی جی سے اپیل کرنا چاہتی ہوں کہ جے شانت مئی طریقے سے اتنے مہینے سے لوگ جو کسان ہیں وہ اپنا پروٹیسٹ کر رہے ہیں، انہوں نے تو کوئی مانگ مانگی نہیں، انہوں نے کبھی مانگا مودی جی سے کہ ہمیں یہ قانون لے کے آؤ، یہ کرونا کی آڑ میں انہوں نے قانون بنایا، وہ کیا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے قانون بنایا یہ کہتے ہیں بہت اچھے قانون ہیں تو پھر ایم ایس پی کی گارنٹی ریٹرن میں دے دیں،